عشق کا معاملہ بھی بڑا ہی عجیب ہوتا ہے۔ اگر کسی سے ہو جائے تو دنیا میں اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ عشق کا محور صرف انسان ہی نہیں، چرند پرند بھی ہوتے ہیں، اور سندھ تو اس حوالے سے خاصا مشہور ہے۔ اس دھرتی کے باسیوں کا جانوروں سے پیار مثالی اور لازوال ہے، جیسے شادی لارج کے قریب رہنے والے دوسو جت کا عشق اپنی کنڈی نسل کی بھینسوں سے ہے۔ بھینسوں کی یہ نسل اپنی مخصوص جسامت، چال، ڈھال اور خوبصورتی میں بے مثال ہے۔ کنڈی کو اگر سندھ کی اوریجنل بریڈ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، یہ صدیوں سے سندھ میں ہی پھلتی پھولتی رہی ہے۔ اس نسل کی بھینسوں کی خاص نشانی ان کے چکرے دار سینگ ہیں۔ یہ سینگ اتنے گول دائرے میں گھومے ہوئے ہوتے ہیں کہ بسا اوقات ان کے بیچ سے سکہ گزارنا بھی مشکل ہوتا ہے۔ شاہ لطیف نے اپنے رسالے میں بھی کنڈی بھینسوں کا ذکر کیا ہے۔ آج کل کنڈی بھینس بہت ہی نایاب سمجھی جاتی ہے، اور اسے پالنا ہر کسی کے بس کی بات بھی نہیں، یہ عشق کا معاملہ ہے۔ جیسے ضلع بدین کے چھوٹے سے قصبے شادی لارج کا رہائشی دوسو جت ہے۔ جو کنڈی کو اپنے بچوں کی طرح رکھتا ہے، وہ اپنے جانوروں کو رسا نہیں باندھتا، کہتا ہے کہ میری کنڈی بھینس غلامی کی عادی نہیں، اگر کسی کے پاس چلی جائے تو روکے گا نہیں۔ مویشیوں کے شوقین دوسو جت سے اس کی محبت منہ مانگے داموں خریدنے کی خواہش رکھتے ہیں، لیکن یہ عشق انمول ہے۔ جو 90 لاکھ سے 25 کروڑ تک کی آفر ملنے کے باوجود بھی دوسو اپنی کنڈی بھینس بیچنے میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ اگر بات کی جائے کنڈی نسل کی تو یہ دودھ دینے میں بھی اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ اچھی خوراک اور مناسب دیکھ بھال ہو تو کنڈی یومیہ 25 کلو سے زائد دودھ دیتی ہے۔ فربا جسم اور دراز قد والی کنڈی بھینس اگر دور سے چلتی ہوئی نظر آئے تو دیکھنے والوں کو مہو حیرت کر دیتی ہے۔ یہ نایاب نسل کی بھینس اب سندھ کے جنوبی اضلاع میں دیکھی جا سکتی ہے۔ سندھ کی شان کنڈی نسل کی بھینس اگرچہ نایاب ہو چکی ہے، لیکن یہ اس وقت تک معدوم نہ ہوگی جب تک دوسو جت جیسے عاشق ان سے محبت کرتے رہیں گے۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا چینل اینڈس گلوب، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔